الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. حاضرین محترم، قرآن مجید کی یہ آیات ہیں جس کی تلاوت کی گئی ہے. اس مضمون کی آیت قرآن مجید میں کئی مقامات پر ہے، جن میں سے دو مقام کی تلاوت میں نے کی. اس میں جو بات ہم انسانوں کو بتلائی گئی ہے وہ یہ کہ دنیا میں ہر جاندار نے موت کا مزہ چکھنا ہے، کوئی ایسا نہیں ہے جو پیدا ہو اور پھر کبھی نہ مرے. جو پیدا ہوا ہے وہ مرے گا، ایسا ہو نہیں سکتا کہ پیدا تو ہو گیا اور پھر موت نہ آئے. البتہ یہ بات بتائی گئی کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جس کا مفہوم یہ ہے کہ دوزخ سے بچ گیا، جنت میں داخل ہو گیا، یعنی جنت میں اس نے اپنے آپ کو داخل کرا لیا، ایسے اعمال کیے کہ دوزخ سے اللہ نے اس کو بچا دیا اور جنت میں وہ داخل ہو گیا. فقد فاز، یہ کامیاب انسان. تو کامیابی جو اللہ تعالیٰ نے بتلائی ہے اس کی ہے جو دنیا سے اس طرح سے چلا جائے کہ دنیا سے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ اسے دوزخ سے بچا لے، جہنم سے بچ جائے اور دوزخ میں داخل ہو جائے، تو وہ کامیاب شخص ہے. ہمارے ہاں عام طور پر کامیاب اس کو سمجھا جاتا ہے کہ دنیا کے اعتبار سے وہ بہت بڑا لینڈ لارڈ ہو، اس کے پاس گاڑیاں ہوں، اس کے پاس بڑے ملز ہوں، اس کے پاس فیکٹریاں ہوں، بینک بیلنس ہو، دنیا کے اعتبار سے وہ شخص کامیاب شمار ہوتا ہے. لیکن آخرت کے اعتبار سے چاہے وہ کسی کام کا بھی نہ ہو، لیکن آج ایسے شخص کی عزت کی جاتی ہے، ایسے شخص کو سر پہ بٹھایا جاتا ہے، ایسے شخص کو ہر آدمی پوچھتا ہے. لیکن اگر کوئی فقیر قسم کا آدمی ہو لیکن رزق حلال کماتا ہو، آخرت کی فکر رکھتا ہو اور اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچانے کی کوشش کرتا ہو، جنت میں لے جانے کی پوری کوشش کرتا ہو، یعنی ایسے اعمال اختیار کرے جو جنت میں لے جانے والے ہوں، تو قرآن مجید نے فرمایا کہ فقد فاز، تحقیق وہ کامیاب. صحابہ کرام کا اگر خاتمہ ایمان پر ہوتا تھا تو اس وقت ان کا ایک نعرہ ہوتا تھا، فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. کیونکہ وہ کامیابی اصل اس کو سمجھتے تھے جو آخرت کی کامیابی. دنیا میں کامیاب شخص ضروری نہیں کہ آخرت میں بھی کامیاب ہو. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ دنیا میں جو ناکام آدمی ضروری نہیں کہ آخرت میں بھی ناکام ہو. بعض اوقات آدمی دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے. بعض وہ لوگ ہیں جو دنیا میں بھی ناکام، آخرت میں بھی ناکام. ایسے لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے خسرت دنیا والآخرہ، دنیا میں بھی نقصان، آخرت کا بھی نقصان. تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں، چونکہ ہم کمزور لوگ ہیں، اللہ سے یہ مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں بھی عافیت نصیب کرے، کیونکہ ہم امتحان کے لائق نہیں، آزمائش کے لائق نہیں. اپنے آپ کو کبھی پیش مت کرو. بعض لوگ بہت بہادر بنتے ہیں، اپنے آپ کو آزمائش کے لیے پیش کر دیتے ہیں. نہیں نہیں، ہم آزمائش کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں نہ آزمائے، اس لیے کہ ہم بہت کمزور لوگ ہیں، ذرا سی تکلیف ہم سے برداشت نہیں ہوتی.
وہ بہت اونچے لوگ تھے جن پر نہ جانے کیا کچھ ان پر گزر گئی، لیکن انہوں نے سب کچھ برداشت کر لیا. کوئی تپتی ہوئی ریت پر لٹایا گیا، کوئی سنگلاخ پتھروں پر گھسیٹا گیا، کسی کو چیر دیا گیا اور کسی کے ساتھ کچھ کیا گیا، لیکن ان سب نے اس کو برداشت کر لیا. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد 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 کا نعرہ لگاتے تھے. کتنی آزمائش سے دوچار ہوئی. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت یاسر، تو بہرحال یہ سب حضرات تو گزر گئے اور بڑے بڑے آزمائشی مراحل سے گزرے، لیکن یقیناً ہم انتہائی کمزور لوگ، ہم پر تو دو وقت اگر فاقہ آ جائے تو ہم اللہ تعالیٰ معاف کرے، بعض اوقات ایمان کی دولت سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں کہ بھئی دوسرے مذہب اختیار کر، اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو. تو اس لیے میرے عزیزو، خود سے آزمائش اللہ سے نہ مانگو، لیکن چونکہ یہ دنیا ہے، یہاں راحت مصیبت تکلیف رنج اور خوشیاں سب چلتا رہتا ساتھ ساتھ، رنج بھی ہے راحت بھی ہے. تو ایک تو آدمی یہ سمجھ لے کہ بھئی یہاں کی کامیابی ضروری نہیں کہ آخرت کی بھی کامیابی ہو. یہاں کا کامیاب شخص وہ ہے کہ جو اللہ کے حقوق بھی ادا کرے، اس کے بندوں کے بھی حقوق ادا کرے، اور دنیا میں اگر اللہ نے اسے مال و دولت دیا ہے تو اس کا بھی حق ادا کرے، اور اگر نہیں ہے مال و دولت تب بھی اللہ کی رضا پر راضی رہے، قناعت اختیار کرے کہ جو اللہ نے دے دیا الحمدللہ. ہم نے آج دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ بنا لیا کہ ہمارے پاس معاشی طور پر ہم کامیاب ہیں یا نہیں. لازم بات ہے، اللہ نے اس دنیا کو بنایا ہے، کوئی بہت مالدار ہوگا، کوئی بالکل غریب ہوگا، کوئی درمیانہ درجے کا مالدار ہوگا، کوئی درمیانہ درجے کا غریب ہوگا، کسی کے پاس اتنا ہوگا کہ اس کو اپنے بینک بیلنس کا بھی پتہ نہیں، جائیداد کا بھی پتہ نہیں، کار کوٹھیوں کا بھی پتہ نہیں، کچھ معلوم نہیں اس کو. کوئی بیچارہ ایسا ہے کہ ایک روٹی کا ایک ایک روٹی کا محتاج، ایک ایک نوالے کا محتاج ہوگا. تو اسی کا نام دنیا ہے. اگر سارے کے سارے ایسے ہو جائیں کہ سب باغوں کے مالک اور ثمرات کے مالک اور درختوں کے مالک اور کھیتی باڑی والے اور مل مالکان، تو پھر دنیا کیا لگے گی؟ پھر تو جنت ہو جائے گی. دنیا ہے ہی اسی لیے یہ کہ یہاں پر دونوں چیزیں، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں رکھی ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرماتے ہیں کہ اکثر جو ہے لوگ انعامات میں رہتے ہیں، کم آتی ہے آزمائشیں، کبھی کبھی آ جاتی ہیں یا مصائب کبھی کبھی آ جاتے ہیں. آدمی 50 سال 60 سال ایسے گزر گیا کہ اسے کوئی تکلیف ہی نہیں ہوئی کبھی، لیکن 60 سال کے بعد بیمار ہو گیا، تو بھئی یہ تو سوچے کہ 60 سال اللہ تعالیٰ نے راحت و آرام سے زندگی عطا فرمائی، خدا نے کرے اگر 60 سال تکلیف میں گزرتے تو کیا کرتا. تو نعمت کی چیز ہے یہ، اللہ رب العزت نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں اس پر شکر ادا کیا کرو، لیکن اگر کبھی تکلیف آ جائے تو اللہ سے اس تکلیف کے دور ہونے کی بھی دعا کرو کہ یا اللہ اس تکلیف کو دور فرما دے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صبر بھی کرو. چنانچہ ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ. قیامت کے دن پورا پورا بدلہ ملے گا. دیکھو دنیا میں نہیں ملتا، دنیا میں اگر بہت اچھے اعمال کیے ہیں تو ضروری نہیں کہ سارے بدلے یہاں مل جائیں. تو کسی کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ صاحب ہم تو بڑے نمازی ہیں، بڑے قرآن پڑھنے والے ہیں، بڑے ہمارے ساتھ تو ایسا معاملہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں، صحابہ کرام سے بڑھ کر تو ہم نہیں ہیں، ان سے زیادہ تو نبی کے وفادار نہیں ہیں، ان سے زیادہ تو محبت رسول میں ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ان سے زیادہ تو دین کی خدمت نہیں کر سکتے. اس کے باوجود تکالیف ان پر بھی آئیں، مصائب ان پر بھی آئے، پریشانیوں میں وہ گھرے، نہ جانے کیا کچھ ان کے ساتھ پیش آیا. تو اس لیے پورا کا پورا بدلہ تو آخرت ہی میں ملے گا. یہاں ہم نے جو کچھ اچھے اعمال کیے تو انشاءاللہ اس کا پورا بدلہ تو اللہ تعالیٰ آخرت ہی میں عطا فرمائیں گے. البتہ کچھ نہ کچھ چیزیں یہاں بھی راحت کی عطا فرما دیتے ہیں، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ جو اچھے عمل کرتا ہے، ایمان لاتا ہے، اچھے عمل کرتا ہے، ہم ان کو بہترین دنیا کی زندگی عطا فرماتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی عطا فرماتے ہیں، لیکن اگر نہ ملے تو سمجھ لے کہ بھائی سارا اجر، سارا پورا کا پورا عمل کا اجر تو دنیا میں نہیں ملتا، بدلہ نہیں ملتا، اصل تو آخرت میں ملے گا. جس طریقے سے اگر خدا نہ کرے کوئی تکلیف آتی ہے تو یہ تکلیف آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں.
قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ حَيَاتِ الدُّنْيَا، کہ ہم دنیا میں بھی تھوڑا بہت مزہ چکھاتے ہیں لیکن اصل جو مزہ چکھائیں گے وہ آخرت میں، یعنی خدا نہ کرے اگر عذاب کی زندگی ہوگی تو آخرت کی اصل تو پتہ وہاں چلے گا، یہاں تو کچھ بھی نہیں. خدا نہ کرے یہاں اگر کسی کی بدنامی ہوئی تو بتائیے آخرت کے مقابلے یہاں کی بدنامی کیا بدنامی ہے. خدا نہ کرے کسی کو تکلیف ہے پریشانی ہے تو آخرت کے مقابلے میں کیا تکلیف ہے. حدیث میں تو یہ آتا ہے کہ جو آدمی دنیا میں ایسا رہا ہو کہ جس نے کبھی راحت کا منہ ہی نہیں دیکھا، راحت کا منہ ہی نہیں دیکھا، ساری زندگی تکلیف میں گزاری لیکن اس تکلیف پر صبر کرتا رہا، اور جو اللہ کے احکامات تھے اس کے رسول کے احکامات تھے ان پر عمل پیرا رہا، تو آخرت میں جب اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے تو دنیا کی ساری تکلیفیں ایسی ہوا ہو جائیں گی کہ اس کا کبھی ذہن میں خیال بھی نہیں آئے، اور یہ کہے گا یا اللہ دنیا میں تو میں نے کوئی تکلیف دیکھی. یہ وہاں کی راحتوں کا معاملہ ہے کہ جب آدمی راحت دیکھے گا یہاں کی تکلیفیں بھول جائے گا، اور خدا نہ کرے وہاں کی تکلیف اگر مل گئی تو پھر دنیا کی جتنی بھی راحتیں تھیں یہ فراموش ہو جائیں گی، اور کہے گا یا اللہ میں تو وہاں کبھی آرام سے رہا ہی نہیں، میں تو ہمیشہ تکلیف میں رہا، پریشانی میں رہا. تو وہاں کی نعمتیں ایسی ہیں کہ دنیا کی تکالیف کو بھلا دیں گی، اور وہاں کی تکالیف اس درجے کی ہیں کہ دنیا کی ساری راحتیں بھول جائے گا آدمی، پھر یاد نہیں رہے گا کہ کتنی ہم نعمتوں میں رہے، کتنے نرم گرم بستروں میں رہے، اور کیا کچھ کھاتے رہے، کیا کچھ پیتے رہے، کون سی نعمت تھی جو اللہ نے نہیں دی، اور کون سا ملک تھا جہاں ہم نے سیر سپاٹا نہیں کیا، تفریح کے لیے نہیں گئے، سب بھول بھال جائے. اس لیے اللہ سے دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں دنیا بھی عافیت والی عطا فرما، آخرت میں بھی عافیت عطا فرما، نہ یہاں محروم فرما اور نہ وہاں محروم فرما، اس لیے کہ ہم تو کمزور لوگ ہیں. ان سب کے باوجود بھی اگر پھر بھی کوئی مصیبت آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے، تو پھر اللہ کی طرف رجوع کرو، کیونکہ تکلیف بھیجی بھی اسی نے ہے، دور بھی وہی کرے گا. اور اللہ تعالی سے دعا کرتے رہو، جو جائز درجے میں اسباب ہیں وہ اسباب اختیار کرو، اور خدا نہ کرے پھر بھی تکلیف دور نہ ہو تو صبر کرو. تو اسی لیے فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. دیکھو دنیا دھوکے کے سوا کچھ نہیں، سب کچھ سراب ہے، آدمی ساری زندگی عیش و آرام کرتا رہے لیکن موت کا جب ذکر آتا ہے یا موت کو سامنے دیکھتا ہے سارے مزے کرکرے ہو جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذکروا حازم اللذات الموت، کہ لذتوں کو توڑ دینے والی چیز موت کو یاد کرو. یقین کرو کہ جب موت کا اگر دھیان رہتا ہے نا دنیا کے پھر کوئی لذت نہیں لگتی، کچھ اچھا معلوم نہیں ہوتا. اس لیے فرمایا کہ موت کا ذکر کرو، اس کرو موت کو یاد کرتے رہا کرو، اس کو بلاؤ نہیں. ہم جو سارے اس زمانے میں جو گناہ ہوتے ہیں اور غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ ہم نے موت کو بلا دیا، ہم سمجھتے ہیں موت تو آئے گی نہیں، جس نے مرنا تھا وہ اس نے مرنا تھا، ہم نے تو کبھی مرنا ہی نہیں. اور جب اس کو بھول گئے تو پھر اللہ رب العزت نے ہمیں زندہ، ہماری جو زندگی ہو وہ غفلتوں والی زندگی ہو. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور آگے فرمایا آخر میں فرمایا کہ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اگر تم صبر سے کام لو اور تقوی کی زندگی اختیار کرو، یہ ہیں عظیمت کے کام، کرنے کے کام تو یہ ہیں، صبر کرنا، تقوی کرنا، یعنی مصیبت آ جائے تو صبر کرو، اس کو دور ہونے کے جو اسباب ہیں دعا کرتے رہو، اسباب اختیار کرو. اور لیکن اگر دعاؤں سے بھی کام نہ چلے تو اجر تو ملے گا ان دعاؤں پہ، یہ مت سمجھا کریں کہ جو دعا مانگی ہو بیکار گئی، نہیں، دعائیں بیکار نہیں جاتی. بعض لوگ سمجھتے ہیں اگر دعا قبول نہیں ہوئی جو ہم منگلا اللہ سے مانگ رہے تھے وہ چیز ہمیں نہیں ملی تو سمجھتے ہیں صاحب میں تو 20 سال سے مانگ رہا ہوں، 50 سال سے مانگ رہا ہوں، اللہ میں ہماری دعائیں قبول نہیں کرتا. ارے بھائی جو دعا ہم مانگ رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں، اس کا اجر و ثواب تو ملے گا، یقیناً ملے گا، چاہے دنیا میں نہ ملے آخرت میں ملے گا، لیکن ملے گا ضرور. تو وہ ان تصبروا وتتقوا
فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اگر صبر سے کام لوگے اور تقوی والی زندگی اختیار کرو گے تو یہ ہے اصل میں عزیمت والے امور، کرنے کے کام یہ ہے. ان کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بتایا کیا. اسی طرح ایک موقع فرمایا کہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے. الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، صبر کرنے والے کون ہیں کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ یہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی ہائے وائے نہیں کرتے اور اپنے آپ کو اللہ تعالی سے شکوہ نہیں کرتے، شکایت نہیں کرتے، بلکہ مبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو خوشخبری. الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب ان پر کوئی مصیبت آ جاتی ہے یا پہنچتی ہے تو کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمیں حکم یہی ہے کہ جب کوئی مصیبت آ جائے یہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کرو. اب مصیبت عام ہے، یہ ضروری نہیں کوئی مر جائے تب انا للہ پڑھیں، کانٹا چپ جائے، ٹھوکر لگ جائے، کوئی بری خبر سن لیں، کوئی بھی خبر، لازمی بات ہے خبر بری سنیں گے فوراً جھٹکا تو لگے گا، شاک تو لگے گا، فوراً پڑھے انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی کے بارے میں سن لیا فلاں کا انتقال ہو گیا، فوراً کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمیں تو بہت سے لوگوں کو میں نے سنا انہیں انا للہ پڑھنا بھی صحیح نہیں آتا. انا للہ کی بجائے وہ ان اللہ کہتے ہیں اور آگے بھی پتہ نہیں چلتا کیا پڑھنا ہے. اس لیے ایک تو یہ کہ یہ سیکھے انا للہ، ان اللہ نہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اسی کو پڑھنا بھی صحیح طریقے پہ آنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی صحابہ کرام کو بھی، اور وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا کرتے تھے مصیبت پر. اس لیے میرا عزیز، اور جب کبھی انسان کو کوئی بھی دکھ تکلیف مصیبت پہنچے، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے طبعی طور پر، عقلی طور پر اللہ تعالیٰ صبر عطا فرما دیں گے، تسلی کا سامان ہو جائے. اور جو لوگ صبر کرتے ہیں ان کے بارے میں فرمو، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی اور رحمت کہ وہ جو ہے مستحق بنیں گے. وہ اولئک هم المهتدون، اور یہی کامیاب لوگ، ہدایت یافتہ لوگ. اس لیے میرے عزیز ہو، اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں غفلت زیب نہیں دیتی کہ ہم غفلت میں رہیں، بلکہ کسی نے کہا نا، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. یہ جو گھنٹا چلتا ہے نا، ٹائم پیس بڑی والی جو ہوتی ہے، ٹک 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 ٹک، اس کو اگر آپ غور سے سنیں تو جس طریقے سے ریل گاڑی جب چل رہی ہوتی ہے تو جو آپ تصور کر لیں وہی آواز آپ کو آنی شروع ہو جائے گی. اسی طریقے سے جو گھڑیال ہلتا ہے، گھنٹا ہلتا رہتا ہے، آپ جب اس کو یہ تصور کریں گے کہہ رہا گھٹا دی گھٹا دی گھٹا دی گھٹا دی، تو آپ کو یہی معلوم ہوگا یہی ہو رہا ہے، آواز یہی آ رہی. تصور کر لیں گے تو آپ کو یہ ہوگا کہ وہ کہہ رہا گھٹا دی، عمر گھٹ گئی. تو کسی اسی نے کہ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، اے غافل انسان، یہ جو گھڑیال ہے یعنی گھڑی کا گھنٹا، یہ تجھے یہ ندا دے رہا ہے، آواز دے رہا ہے کہ گردو نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. گھڑی سے مراد وہ گھڑی بھی ہے جو لگی ہوئی ہے، ٹک ٹک کر رہی ہے، عمر وقت کم ہو رہا ہے، اور ساتھ میں اس سے مراد، گھڑی سے مراد لمحات ہیں، کہ گردوں سے مراد ہے آسمان، کہ آسمان کی گردش ہے، سورج چل رہا ہے، چاند نکل رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، یہ ساری چیزیں. گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی، ایک عمر کی گھڑی ایک اور کم ہو گئی تھی. ہر لمحہ جو گھنٹا ہلتا ہے، سوئی ہلتی ہے، ٹک ٹک کی آواز آتی ہے، ہر ٹک کے اوپر ایک لمحہ کم ہو رہا ہے، ہر ٹک کے اوپر ایک لمحہ کم ہو رہا ہے، انسان کی عمر گھٹتی جا رہی ہے اور اپنی موت سے قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے اس بات کو کہ ہم اپنی موت کا دھیان ہمہ وقت رکھیں. آج بہت غفلت ہے ہمیں ان چیزوں سے، اسی لیے جب مصیبت آتی ہے نا تو بعض اوقات تو لوگ تیار ہی نہیں ہوتے، جب نہیں ہوتے تو پھر اللہ معاف کرے ایسا شکوہ شکایت اللہ سے کرتے ہیں کہ جیسے ٹھیکہ لے کے آئے تھے خوشیوں کا، کہ غم کبھی آئے گا ہی نہیں. یہ صرف اس لیے کہ ہم نے کبھی اس کے لیے اپنے آپ کو تیاری نہیں رکھا. اس لیے میرا عزیز، وہ ہمیشہ میں پہلے بھی کہتا رہا، آج پھر کہتا ہوں، کہ اپنے گھر میں
احکام میت، حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمت اللہ علیہ کی، اپنے گھر میں رکھیں، روزانہ ایک آدھ صفحہ اس کا ضرور پڑھ لیا کریں، اور شروع سے پڑھنا شروع کریں، سب کو بٹھائیں گھر والوں، چھوٹے بھی ہوں بڑے بھی ہوں، مرد بھی ہوں عورتیں بھی ہوں، تو جو ان کا گھر کا بڑا ہے وہ بیٹھ کے پڑھے سنائے. اس میں احکام بیماری کے بھی ہیں کہ مرض مریض ہو جائے تو کیا کرے، کس طریقے سے معاملہ کرے، تیمارداری کیسے کرے، سب چیزیں. موت کے آثار ہو جائیں تو پھر کیا کرے، اور جب موت واقع ہو جائے تو کیا کرے، نہلائے کیسے، کفن کیسے دے، دفن کیسے کرے، مرنے کے بعد کیا کرے، وراثت کیسے تقسیم کرے، کون سی چیزیں صحیح ہیں، کون سی چیزیں غلط ہیں، ساری چیزیں موجود ہیں. پڑھنے والا کوئی چاہے، سمجھنے والا چاہے تو ہر چیز موجود ہے. جب یہ تذکرے ہمارے گھر میں رہیں گے تو یقیناً دیکھیے موت تو آئے گی اپنے وقت پر، لیکن ہوگا یہ کہ پھر آدمی کو تکلیف نہیں ہوگی زیادہ، اور جب بھی کبھی ہوگی وہ فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے گا، اور اس پر بھی اجر ہے. آپ سوچئے کہ ہر آیت پر، بلکہ آیت کے ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. اب انا للہ و انا الیہ راجعون میں کتنے الفاظ ہیں یہ سوچ لیجیے، اب ہر حرف کے اوپر ایک نیکی ہے تو کتنی نیکیاں ہمیں مل جائیں گی. اور کتنا آسان طریقہ ہے، جب کسی کی کوئی بات یاد آتی ہے مرنے والے کی، یہ اس لیے بھی ہوتی ہے کہ ہمارے دل کو تھوڑا سا دھچکا لگے. جب دھچکا لگے گا اس کے لیے ہم دعا کریں گے، اے اللہ مغفرت فرما، اے اللہ راحت پہنچا دے، اسے عافیت والی زندگی عطا فرما دے، وہاں کی عافیت عطا فرما دے، وہاں کی راحت عطا فرما دے، اور کچھ نہ کچھ اصال ثواب بھی کر دیں گے. دعا کرنا خود اصال ثواب. مرنے والے کو ہم جو فائدہ پہنچا سکتے ہیں وہ دعا کے ذریعے سے. حدیث میں آپ سے فرمایا، کسی نے جب پوچھا کہ ہمارے فلاں مر گیا ہم سے فائدہ کیسے پہنچا سکتے ہیں، آپ نے فرمایا اس کی مغفرت کی دعا کرو. اور خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سکھا بھی دی، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب، اے ہمارے رب میری مغفرت فرما دے، میرے والدین کی کر دے، اور ولی المومنین اہل ایمان کی کر دے، یوم یقوم الحساب جس دن کے حساب قائم ہو. اسی طریقے سے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، والدین ہیں ان کے لیے دعا کرتے رہے، اے اللہ ان دونوں پر ایسے رحم فرما جنہیں بچپن میں انہوں نے ہم پر رحم کیا. یہ سب چیزیں سکھائی ہیں قرآن میں اللہ رب العزت نے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں یہ ساری چیزیں بتا دی گئیں، سکھا دی گئیں. اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں سے آگاہی ہونی چاہیے. جب آگاہی ہوگی انشاءاللہ ہم اپنے علم کو دوسری طرف منتقل کریں گے، اپنے عزیزوں کو بتائیں گے، رشتہ داروں کو بتائیں گے، وہ سب پھر آپ کے ساتھ تعاون کریں گے جب کبھی ایسا موقع آ جائے گا. ورنہ ایک ادھر بیٹھا ہوا رو رہا ہے، ایک ادھر چیخ رہا ہے، ایک ادھر چلا رہا ہے، ہر آدمی جو ہے وہ رونے پیٹنے میں لگ جائے گا. تو حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص کسی کے مرنے پر روتا ہے، رو خالی رونا نہیں، چیخنا چلانا کرتا ہے، بین کرتا ہے، زبان سے شکوہ شکایت کرتا ہے، اللہ رب العزت اس مرنے والے کو عذاب دیتے ہیں. یہ عذاب دینا کب ہوگا؟ جب اس نے کبھی منع نہ کیا ہو. اس کی زندگی میں ایسے مواقع آئے، لوگوں کو دیکھا کہ لوگ چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، آپے سے باہر ہو رہے ہیں، اور اس نے کبھی منع نہیں کیا، تو گویا اس نے بھی کبھی ان کی رہنمائی نہیں کی. اس لیے جب یہ مر جائے گا اور اس کے مرنے پر ہی سب کچھ ہوگا تو اسے بھی عذاب ہوگا، کیونکہ یہ بھی اس میں شریک رہا. لیکن ہاں، اگر کوئی شخص مرنے سے پہلے تیاریاں کرتا رہا، اپنے عزیز اقارب سے کہتا رہا کہ دیکھو میرے مرنے پر یہ نہیں کرنا، فلاں کام نہیں کرنا، غلط کام نہیں کرنا، شکوہ شکایت نہ کرنا، سنت کے خلاف کوئی عمل نہ کرنا، وہ سب کو سمجھاتا رہا، اب اگر کوئی چیختا چلاتا رہا، پھر کوئی عذاب نہیں ہوگا. یاد رکھ، یہ اس صورت میں جب ہماری تربیت نہ ہو صحیح. اگر ہم نے صحیح تربیت کی ہے، اولاد صحیح تربیت کے باوجود صحیح نہیں چل رہی، تو پھر ہمیں کوئی گناہ نہیں. لیکن اگر ہماری تربیت کی وجہ سے وہ غلط چل رہا ہے، تو ایسی صورت میں ہمیں بھی عذاب ہو. میں نے پچھلے جمعے میں عرض کیا تھا کہ پہلے زمانے کے لوگ باقاعدہ یہ ایسے لوگوں کو، عورتوں کو کرائے پر رکھتے تھے، جو باقاعدہ جو ہے وہ سوگ مناتے تھے اور روتے پیٹتی رہتی تھیں وہ خواتین، وا جب اللہ، وا قمرا، وا شمسا، یہ کہتے تھے کہ ہائے وہ شخص جو پہاڑ جیسا تھا، اور جو وہ شخص جو سورج جیسا تھا، یا جو چاند جیسا تھا. حدیث میں آتا ہے کہ اس کو فرشتے کچوکے لگاتے کہ ہاں کیوں صاحب، تم بڑے پہاڑ جیسے تھے، تم تو چاند جیسے تھے، تم تو سورج جیسے تھے. چونکہ خود وصیت کر کے مرتے تھے نا کہ ہمارے مرنے پہ سوگ منایا جائے بھائی. تو اس لیے میرے عزیز ہو، 3 دن تک مرنے والے کا سوگ ہوتا ہے. سوگ کا مطلب ہے تعزیت، آپ 3 دن تک کر سکتے. مغفرت کی دعا تو ساری زندگی کریں، اصال ثواب ساری زندگی کریں،
ایصال ثواب کی کوئی پابندی نہیں ہے. اصل میں ہم سمجھتے بھی غلط, ہم نے ایصال ثواب سمجھ رکھا ہے کہ ضرور 8-10-15 مسٹنڈوں کو بلایا جائے اور پھر جناب گھر میں قرآن خوانی کرائی جائے اور پھر ان کو کھانا کھلایا جائے, پھر سب کو 5-5 روپے بانٹے جائیں, تب جا کے ایصال ثواب ہوگا. اب اتنا مہنگا ایصال ثواب کون کرے گا؟ ایسا کچھ شریعت نے نہیں کہا, یہ ہمارے اپنی طرف سے ہم نے کر لیا. دیکھیں ہم اپنے مردوں سے جو دلچسپی ہمیں ہو سکتی ہے یا جو محبت ہمیں ہو سکتی ہے کسی غیر کو کیا ہوگی؟ اللہ میں بخشے بخشے, نہ بخشے تو جا, نہ بخشے مرضی اسے. اس لیے وہ اس محبت کے ساتھ, اس درد کے ساتھ, اس دل کے جذبے کے ساتھ وہ پڑھ ہی نہیں سکتے. ارے بھائی اللہ نے کب کہا کہ پورا قرآن ختم کرو پھر سارے ثواب کرو؟ ایسا تو نہیں. آپ کو کچھ نہیں آتا تو سبحان اللہ کہنا تو آتا ہے, الحمدللہ کہنا آتا ہے, اللہ اکبر کہنا آتا ہے, لا الہ الا اللہ کہنا آتا ہے, درود شریف پڑھنا آتا ہے, چھوٹی چھوٹی سی چیزیں آتی ہیں, نہیں پڑھ کے سارے ثواب کر دو. یا اللہ میں نے 10 سبحان اللہ کہا ہے, 100 کہا, اس کا ثواب میرے والد صاحب کو پہنچا دیجیے. بتائیے کتنا مشکل کام. اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہ کسی مولوی کا محتاج بنایا اس معاملے میں, نہ کسی شیخ صاحب کا, نہ کسی پیر صاحب, کرتے رہیے. ہاں ان سے دعا کے لیے بھی کہیے, لہٰذا ہمارے لیے بھی دعا فرما دیجیے, والدین کے لیے دعا فرما. دعاؤں سے منع نہیں ہے, وہ تو آپ ہر مسلمان سے کہہ سکتے ہیں, کسی بھی مسلمان سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت عمر فاروق تشریف لے جا رہے تھے عمرے کے لیے, آپ نے ان سے فرمایا کہ بھائی ہمیں اپنی دعاؤں میں مت بھولنا, ہمیں اپنی دعاؤں میں مت بھولنا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ آپ کو دعاؤں کی ہماری حاجت نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود آپ نے سکھایا کہ تم دعا کی درخواست کر سکتے ہو, چھوٹا بڑے سے, بڑا چھوٹے سے. ایسا نہیں ہے کہ بڑا کوئی عالم ہے تو وہ کسی چھوٹے سے نہیں کہہ سکتا کہ صاحب میرے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا. کہنی چاہیے اسے بھی, وہ بھی اتنا ہی محتاج ہے جتنے ہم محتاج ہیں. ہر آدمی ایک دوسرے کی دعاؤں کا محتاج ہے, البتہ ہم میں سے ہر ایک کو اپنے سے اچھا سمجھنا چاہیے دوسرے کو کہ بھائی اس سے دعا کرائیں, نیک آدمی ہے, کوئی حرج نہیں. لیکن اس کو بھی چاہیے کہ وہ خالی اس پہ بھروسہ نہ کر بیٹھے کہ لوگ میرے پاس دعاؤں کے لیے آتے ہیں, صاحب مجھے تو دعا کی ضرورت ہی نہیں, اب اس لیے کسی کو کہتا ہی نہیں کبھی. اسے چاہیے وہ دوسروں کو کہے کہ آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجیے, بھائی ہم بھی محتاج ہیں, اور ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں. خاص کر کوئی مسلمان مر جائے, جاننے والا ہو نہ جاننے والا ہو, حدیث میں آتا 27 مرتبہ پڑھیے, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. یہ دعا سکھلائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں تمہیں شمار کریں گے کہ جو دن بھر روزہ رکھنے والے ہیں, جو ساری رات جاگ کر عبادت کرنے والے ہیں, اور وہ لوگ جن کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے تمہیں ان میں شمار فرما لیں. بتائیے معمولی بات, آپ نے 27 24 گھنٹے میں یہ کہہ دیا, دعا کر دی, پڑھ لیا, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. تو اللہ رب العزت ہمیں ان لوگوں میں شمار فرمائیں گے کہ جو ہمیشہ روزے رکھنے والے ہیں, ساری رات جاگ کر عبادت کرنے والے ہیں, اور جن کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے, مستجاب الدعوات. یہ کس لیے؟ کہ ہم تمام مسلمانوں کے لیے دعا کر رہے ہیں. ارے بھائی جب ہم اس کی کسی کے غائب ہونے کی حالت میں دعا کریں گے, حدیث میں آتا ہے کہ جو دعا تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کے حق میں بھی قبول فرمائیں گے اور تمہارے لیے بھی وہی کچھ عطا فرمائیں گے. ہم جب کہتے ہیں اللہ فلاں کی مغفرت فرما دے, اللہ اس کی بھی مغفرت فرمائے گا, ہماری بھی کر دے گا, تو ہم خود محتاج ہیں کہ نہیں؟ اس لیے فرمایا غیبوبت کی حالت میں, یعنی جب کوئی مسلمان سامنے موجود نہیں ہے, تو چونکہ یہ ریاکاری سے پاک ہے, آپ رات کو اللہ توفیق دے رہے ہیں, تہجد کی 2-4 رکعت پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے, رو کے دعا مانگیے. اور دیکھیں دعا کو ہم نے بڑا غیر اہم سمجھ رکھا ہے. دعا صرف رسمی ہوتی ہے ہمارے یہاں, ہم دعا مانگتے نہیں ہیں, ہم دعا پڑھتے ہیں. دعا کا پڑھنا اور ہے, دعا کا مانگنا اور ہے. دعا کو دعا کی طرح مانگیے. ایک سائل, ایک فقیر کسی سے مانگتا تو کیسے مانگتا ہے؟ اللہ کے نام پہ دے دے بھائی, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے تاکہ دل پسیت جائے سامنے والے کا. اللہ کے سامنے ہم بھی روئیں, گڑ گڑائیں. اور حدیث میں دیکھیں ہمیں تو اللہ کے نبی نے اتنی بات بتا دی کہ اگر رونا نہ آئے تو رونے والی جیسی شکل ہی بنا لو, اللہ اس پہ بھی دے دیتا ہے, تمہیں انہیں ان میں شمار کر لے گا جو روتے ہیں. اگر رونا نہیں آتا تو ایسی شکل بنا لو جیسے رونے والوں کی شکل ہوتی ہے, اس پر بھی عطا فرما دیں گے. اور دوسرے مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ دعا کیا کریں, کوئی بے روزگار ہے تو یا اللہ اسے برسر روزگار فرما, اسے خوب رزق عطا فرما, حلال عطا فرما, انشاءاللہ ساری دعائیں آپ کے حق میں بھی قبول ہوں.
تو یہ معمولی درجے کی چیز نہیں ہے. اس لیے جو عزیز اقارب رشتہ دار دوست احباب دنیا سے چلے جاتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہماری تسلی کا ایک سامان یہ رکھا ہے, ایک تو جب یاد آئے کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس کا خلاصہ میں عرض کر دیتا ہوں, غالباً ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دعا جو ہے وہ بتلائی. ان کے جو شوہر تھے ایک دفعہ جب تشریف لائے گھر پہ بہت خوش تھے, تو حضرت ام سلمہ نے کہا کہ کیا بات ہے آج آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. فرمایا کہ خوش کیوں نہ ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ایک دعا سکھلائی. تو کہا کہ ہمیں ہی بتائیں. یہ جذبہ ہوتا تھا, جو بات دین کی سنی آگے سنا دیں. انہوں نے کہا ہمیں ہی بتلائیے. فرمایا انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, حاصل و خلاصہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ جس شخص کا کوئی آدمی مر جائے, کوئی عزیز کا انتقال ہو جائے, کوئی صدمہ پہنچے, تو اسے چاہیے وہ کہے انا للہ و انا الیہ راجعون, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہے اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. یہ پڑھ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سے بہتر عطا فرما دے گی جو چیز گم ہو گئی ہے. کوئی چیز گم ہو گئی پڑھ لیں گے انشاءاللہ اس سے بہتر چیز مل جائے گی. اسی طریقے سے کسی موت کی صورت میں کوئی اگر صدمہ پہنچ گیا ہے اللہ کو خوشی ایسی عطا فرما دیں گے جو اس سے بہتر ہو. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں نے اس دعا کو یاد کر لیا. بعد میں حضرت ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا, ام سلمہ کے شوہر کا. فرمایا جب انتقال ہوا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا یاد آ گئی, اور میں نے انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا یہ پڑھ لی. لیکن دل میں یہ خیال آیا کہ ابو سلمہ سے بہتر کون مل سکتا ہے. یہ خیال آیا. عدت جب گزر گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے عقد کے لیے نکاح کے لیے پیغام دیا. آپ سوچیے یہ دعا کا نتیجہ دنیا میں اللہ نے دکھا دیا. تو اس لیے ہمارے تو اصل میں وہ ایمان نہیں ہے, دعائیں وہی ہیں الفاظ وہی ہیں, لیکن ہمارے اندر جو دل کا جذبہ ہے وہ نہیں ہوتا. یا اللہ نہ کرے ہم چونکہ شاید ہی کوئی شخص ہو جو حرام سے بچتا ہو, اور کچھ نہیں تو حرام کا دھواں تو پہنچتا ہی ہے. جیسے کہ آپ نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ سود سے بچ نہیں سکیں گے. اگر سود ڈائریکٹ طور پر نہیں وصول کریں گے تب بھی دھواں تو ضرور ان کو پہنچے گا اس کا. ایک آدمی سگریٹ پی رہا ہے, ہم نہیں پی رہے, لیکن اس کا دھواں تو پہنچ رہا ہے. جو خرابی سگریٹ پینے والے کی ہے وہ دھواں جس تک پہنچ رہا ہے اس کو بھی وہی خرابی واقع ہو جائے گی. اس لیے اللہ سے بہرحال دعا کرتے رہیے اپنی تو بعض اوقات یہ ہم قرآن و حدیث کو غلط نہ سمجھیں. جہاں کوتاہی ہو اپنی طرح منسوب کریں گے ہماری اپنی کوتاہی, اس کوتاہی کی وجہ سے یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. باقی رہا دعا کی قبولیت کا, دعا قبول سب ہوتی ہے, کوئی دعا ایسی ہے ہی نہیں جو قبول نہ ہو. لیکن آپ دیکھیں حضرت ایوب علیہ السلام کتنے عرصے بیمار رہے, اور پھر اللہ نے بہت عرصے کے بعد ان کو صحت عطا فرمائی. حضرت یعقوب علیہ السلام فراق یوسف میں روتے رہے, بعض نے 32 سال لکھا ہے, یہاں اتنا روئے کہ آنکھیں تک ان کی ختم ہو گئی, بینائی ظاہر ہو گئی. لیکن 32 سال دعا تو کرتے رہے, تو مایوس نہ ہوں کبھی بھی, دعا کرتے رہیے. ضروری نہیں کہ آج کی اور صبح, اللہ تعالیٰ ایسے بھی کرنے پہ قادر ہے. لیکن اگر ہمیں بظاہر وہ دعا قبول ہوتی نظر نہیں آ رہی تو سمجھ لیجئے کہ اسی میں ہمارا فائدہ ہے. ہو سکتا ہے کہ ہم اہل نہ ہوں اس کے, اگر اللہ قبول کر لے تو ہمارے لیے مصائب کھڑے ہو جائیں. بعض لوگ اللہ سے مانگتے ہیں اللہ مجھے دولت دے دے, مال دے دے, ہو سکتا ہے مال آ جائے تو خراب ہو جائے, غلط کاموں میں پڑ جائے, اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہو جائے, خدا نہ کرے شرابی بن جائے, زانی بن جائے, بدکار ہو جائے, اللہ تعالیٰ اس کے حق میں بہتر نہیں سمجھتے, مال و دولت نہیں ملتی. تو شکوا نہ کرو, یہ سمجھ لو کہ میں تو اپنی چیزوں کو کوشش بھی کرتا ہوں, مزدوری کے لیے بھی جاتا ہوں, ملازمت کے لیے بھی جاتا ہوں, دفتروں کے چکر بھی لگاتا ہوں, لیکن اللہ نے جو میری تقدیر میں لکھا وہ ہو کے رہے گا. میں اپنی سی کوشش کر رہا ہوں, اور کیوں کر رہا ہوں کہ اس لیے مجھے نہیں پتا کہ میری تقدیر میں کیا ہے. اس لیے اپنی سی کوشش کرتے رہیے, لیکن اللہ سے راضی بھی رہیے, اور یہ سمجھ لیجئے کہ بھئی جو نہیں مل رہا تو یقیناً اس میں کوئی نہ کوئی اللہ کی حکمت اور مصلحت ہوگی, اس لیے کہ ہمیں تو پتہ نہیں لیکن اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. اس لیے میرے عزیزو کبھی بھی اللہ سے مایوس مت ہو. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ,
جن لوگوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو تم اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، دعائیں کرتے رہو، یہ تمہاری دعائیں رائے گا نہیں جائیں گی. حدیث میں آتا ہے کہ جن کی دعائیں اللہ نے دنیا میں قبول نہیں کی، لیکن ان دعاؤں کو ہم آخرت میں ذخیرہ کرتے رہے، ڈمپ کرتے رہے کہ بھائی یہ دعا بھی مانگی، یہ بھی مانگی، یہ بھی مانگی، وہاں پہاڑوں کی طرح وہ دعا جو ہے اتنی دعائیں جمع ہو گئیں کہ ایک پورا بڑا پہاڑ بن گیا. اللہ تعالیٰ جب وہاں اجر و ثواب عطا فرمائیں گے، آدمی حیران ہو جائے گا کہ یا اللہ یہ کس چیز کا نتیجہ ہے، میرے تو کوئی ایسے اعمال نہیں تھے. تو فرمائیں گے میرے بندے تو نے فلاں موقع پہ فلاں مانگا تھا، فلاں موقع پہ فلاں چیز مانگی تھی، ہم نے تیری حکمت کے تحت، اپنی حکمت کے تحت تجھے نہیں دی تھی، لیکن یہ ان دعاؤں کا آج ثمرہ ہے. اس وقت انسان کہے گا کاش کہ دنیا میں میری کھال کو کینچیوں سے کاٹ دیا جاتا، دیکھو اور دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی اور سب کچھ مجھے آج ہی ملتا. یعنی جب اتنا اجر و ثواب ذخیرہ دیکھے گا تو یہ تمنا کرے گا. سوچیے. تو بہرحال اللہ سے دعا مانگتے رہیے، کبھی مایوس نہ ہو، اور دعا مانگنے کو بہترین وظیفہ جانیے. مسجد میں آ کے جب بیٹھ گئے سنتیں پڑھنی کوئی کام نہیں ہے، دعا میں مشغول ہو جائیے، خالی مت بیٹھ، چاہت اٹھانا بھی ضروری نہیں. اگر آپ ویسے مانگنا چاہیں ٹھیک ہے، ہاتھ رکھے رہیں، دعائیں مانگتے رہیں. اپنا تعلق اللہ سے قائم کرنے کا ذریعہ، واحد ذریعہ دعا ہے. اس کو ڈائریکٹ ڈائلنگ کہتے ہیں. بعض اوقات ڈائریکٹ ڈائلنگ ہوتی ہے نا، وزیر اعظم سے، صدر مملکت سے آپ کو نمبر دے دیا کہ ڈائریکٹ، آپ ہمیں کسی بیچے واسطے کی ضرورت نہیں ہے، نہ سیکرٹری سے ملنے کی ضرورت، نہ کسی اور سے، ڈائریکٹ فون کر سکتے ہیں آپ ہمیں، یہ میرا ذاتی نمبر. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دعا جو ہے یہ ذاتی، اس میں کوئی بیچ میں حائل نہیں ہے. طریقہ بتا دیا، اللہ کی حمد و ثنا کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف پڑھو، دعا مانگو جو مانگنی ہے، اور آخر میں پھر درود شریف پڑھ کے اپنی دعا کو ختم کر دو. یا آپ نے ڈائریکٹ ڈائلنگ کی، انشاءاللہ نتیجہ ضرور برآمد ہو. لیکن دل سے مانگو، یہ نہیں کہ ہاتھ اٹھے میں ادھر پنکھے کی طرف نظر ہے، دیکھ رہا پنکھا ہل کیسے رہا ہے، چل کیسے رہا ہے، کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، اور دل میں کچھ، زبان پہ کچھ، ایسا نہ کر، بلکہ پورے طور پر متوجہ ہو کے اللہ سے مانگی. تو بہرحال میرے عزیز ہو، ہر شخص نے اس دنیا سے کوچ کرنا ہے، جانا ہے. بہترین آدمی وہ ہے جو اپنی آخرت دنیا میں بنا کے جائے. اس بھروسے میں مت رہنا کہ بعد میں فلاں اشارے ثواب کر دے گا، فلاں دعا کر دے گا، فلاں کر دے گا. وہ کر دے گا الگ بات ہے، ہم نے کیا کیا اپنے لیے؟ جب ہم خود سے مخلص نہیں ہیں، اپنے آپ سے مخلص نہیں ہیں، تو دوسرا ہم سے کیسے مخلص ہوگا؟ سوچیں تو صحیح. جو چیز ہم اپنے لیے نہیں کر سکتے، دوسرا ہمارے لیے کیا کرے گا؟ ہم اپنے لیے 100 روپے نہیں دے رہے اللہ کے لیے، 1000 روپے نہیں دے رہے، 10,000 نہیں دے رہے، تو کیا کوئی دے دے گا دوسرا؟ کوئی ٹیڑھی پیسہ بھی خرچ نہیں کرتا، یاد رکھیں، الا ماشاء اللہ. بعض لوگ ہوتے ہیں اللہ کے نیک بندے، سارے ایسے بھی نہیں ہوتے، لیکن ہمیں کیا پتا وہ کرے نہ کرے، اس پر کوئی شرعی ذمہ داری نہیں ہے. آدمی مر گیا، 1,00,000,000 روپے چھوڑ کے مرا، اگر اولاد ایک پیسہ بھی باپ کے سالے ثواب کے لیے خرچ نہ کرے تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے، اس لیے کہ یہ اس کا مال ہو گیا مرنے کے بعد. مرنے تک باپ کا مال تھا، جب باپ مر گیا اب یہ منتقل ہو گیا ورثہ کی طرف. اگر وارث ایک ٹیڑھی پیسہ بھی خرچ نہ کریں تو شرن ان سے کوئی سوال قیامت کے دن نہیں ہوگا. تو ہم نے اپنے پیسے کے ساتھ کیا کیا؟ ہمیں چاہیے تھا اپنی زندگی میں کچھ کر کے جاتے، اپنی زندگی میں کوئی اشارے ثواب ایسا کر لیتے اپنے لیے، کوئی مسجد بنا دیتے، کوئی کنواں تعمیر کر دیتے، کوئی پانی کی مشین لگا دیتے تاکہ یہ ثواب ملتا رہتا، کسی کو عالم دین بنا دیتے، کسی کو قرآن مجید پڑھنا سکھا دیتے، کسی کو دین کی بات سکھا دیتے، کسی کو دین کی بات پہنچا دیتے، یہ سب اشارے ثواب ہوتا رہے. میں ایک بات کہہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں اگر اس کو ڈال دیا، آپ میں سے کسی نے اس پر عمل کر لیا، میرے لیے صدقہ جاری ہے. آپ نے وہی بات آگے کہہ دی، کسی نے سن لی، دل پہ اثر ہو گئی، اثر کر گئی وہ بات، انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ جاری ہے. آپ کی اولادیں اس پر عمل کریں گی، وہ آپ کے لیے صدقہ جاری ہے. تو بات یہ میرے عزیزو، اگر ہم اپنی ذات سے مخلص نہیں ہوں گے تو کسی اور سے ہم شکوا نہیں کر سکتے، اور توقع نہیں رکھنی چاہیے. جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیا کسی سے گلہ کرے؟ اپنے آپ سے گلہ کرنا چاہیے کہ میں نے خود اپنے لیے کیوں نہیں کیا، میں سارا مال جمع کرتا رہا، سب چھوڑ کے چلا گیا، لیکن اپنے لیے کچھ نہیں کیا. تو گلہ تو ہمیں اپنے آپ سے ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں بات کو سمجھنے کی توفیق دے، اور اپنی آخرت بنانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ سوچ بھی عطا فرمائے، فکر بھی عطا فرمائے، اور موت کو یاد رکھنے کی، کیونکہ یہ بھولنے والی چیز نہیں ہے. اور جب نہیں بھولیں گے تو انشاءاللہ لذتیں کرکری ہو جاتی ہیں،
اور پھر انشاءاللہ آخرت کے لیے ہم کچھ نہ کچھ کریں گے ضرور اپنے لیے، کسی اور کے لیے نہ کرو تو اپنے لیے تو کرو بھائی. اللہ مجھے بھی اس کی توفیق دے، آپ میرے لیے دعا کیا کریں، میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے آپ میں سے بھی ہر ایک کو اپنی آخرت بنانے کی، آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی فکر آخرت نصیب فرمائے، ایسے کام کرنے کی توفیق دے جس سے میری قبر ٹھنڈی ہو، جس سے آخرت بنے، جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوں، اللہ کے رسول راضی ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں یہ دعا قبول فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. یا اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، ہر شر سے فتنے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ اپنے فضل سے ہمیں فکر آخرت نصیب فرما، دنیا میں بھی یا اللہ ہمیں عافیت عطا فرما. اے اللہ ہم بڑے کمزور ہیں، بہت عاجز ہیں، تیرے بندے ہیں. اے اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی ماوا و ملجا نہیں، تیرے سوا کوئی ہمارا ٹھکانہ نہیں، تیرے در کے سوا ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں. ہم سے راضی ہو جا، ہمیں آخرت کی فکر عطا فرما، ہر بیماری سے بچا، ہر مشکل سے بچا، ہر مصیبت سے بچا. اس لیے کہ یا اللہ ہم میں یہ بھی طاقت نہیں، اے اللہ سر درد جو ہو جاتا ہے یا دانت میں کبھی درد ہو جاتا ہے ہمیں وہ سہنے کی بھی طاقت نہیں ہے، تو مزید پریشانیاں اور تکالیف کیسے سہ سکتے ہیں. آپ اپنا فضل فرما دیجئے، کرم فرما دیجئے. اے اللہ ان دعاؤں کو ہمارے حق میں بھی قبول فرما، ہمارے گھر والوں کے حق میں بھی قبول فرما، ہماری اولادوں کے حق میں قبول فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے لڑکوں کے حق میں بھی، لڑکیوں کے حق میں بھی، اور ان کی اولادوں کے حق میں بھی قبول فرما. اپنے فضل و کرم سے یا اللہ ہمیں عافیت والی زندگی عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، وسعت کے ساتھ عطا فرما. جتنے مسلمان مرد و عورت اس دنیا سے جا چکے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. خصوصیت کے ساتھ ہمارے بھائی احمد اللہ صاحب جن کا گزشتہ منگل کو انتقال ہوا، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کاملہ فرما دے، بال بال کی مغفرت فرما دے. اللہ تعالیٰ انہیں ان کی قبر کو بھی وسیع فرما دے، قبر کو کشادہ فرما دے، اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسی طریقے سے ہمارے بھائی احمد صاحب ان کے بچے کا انتقال ہوا، بھی 4 مہینے کا بچہ تھا، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں بھی صبر عطا فرمائے، سکون و اطمینان عطا فرمائے. ان کی بچے کی والدہ کو، والد کو، اسی طرح دادا دادی اور دیگر عزیز اقارب، ان سب کو سکون و اطمینان عطا فرما دے، اور اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ اس بچے کو ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنا دے، ذخیرہ آخرت بنا دے، شفاعت کا ذریعہ بنا دے. یا اللہ ہم جب تک زندہ رہیں ہمیں عافیت والی زندگی عطا فرما، ہر قسم کی معذوری سے، بلاچاری سے، مجبوری سے، سر کے بالوں سے لے کے پیروں کے ناخون تک، اے اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے بچا، اے اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے بچا. ہمیں محتاج نہ بنا کسی کے آگے، اے اللہ ہمیں محتاج نہ بنا اپنے سوا کسی کا کے آگے محتاج نہ بنا. یا اللہ کسی کے آگے ہم نہیں مانگنا چاہتے کسی سے، ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھ، اپنے ماں سوا سے ہمیں اے اللہ مستغنی فرما دے. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم میں سے جس کسی کا جب کبھی وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.